बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक लाइव। नाज़रीन, कुछ अहम खबरें हैं और कुछ तज्जिया आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहा हूं। सबसे पहले एक अहम बात जो कि सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा चल रहा है। जी हाँ, ये प्रोपेगेंडा है कि जी चीन ने जो दासू डैम का वाक़या है उसके बाद सबसे पहले सीपैक की मीटिंग कैंसिल की और अब चीन आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान से निकल रहा है, अपने प्रोजेक्ट समेट रहा है। इसका सर्कुलर पाकिस्तान के मुख्तलिफ हलकों ने इंडियन साइट से उठाकर जगह जगह ये शेयर करना शुरू किया है। मुझे ये बात समझ नहीं आती कि हिंदुस्तान की खुशी तो चले किसी हद तक समझ आती है, लेकिन ये पाकिस्तान के लोग किस बात पे खुश हैं? अगर चीन ये सारे तरक्की के काम नहीं करेगा तो इन्हें किस चीज़ की खुशी है, ये मेरी समझ में नहीं आता। लेकिन मैं इनके चेहरे मजीद तारीख करने, इनके दिल जो बुग़्ज़ से जल रहे हैं पाकिस्तान की तरक्की पर, ये लोग जो अंदर से झुलस रहे हैं हसद की आग में, जो इनकी नेकियां तक खा रही है, मैं अब इसको मजीद 10 गुना बढ़ाता हूं। उसको इनका दिल को जलाने के लिए ब्लूमबर्ग की सबसे ये बड़ी रिपोर्ट, अच्छा ब्लूमबर्ग की मैं आपको बताऊं क्या इंटरनेशनल इदारा है। अगर मैं कहता ना चीन की रिपोर्ट है तो उन्होंने नहीं माननी थी। जनरल आसिम बाजवा ने कहा जी कि ईद की छुट्टियों की वजह से ये हमारी मीटिंग सीपैक की जो है मुलतवी हुई है, इन्होंने नहीं माना। 17 वेबसाइटों में खबर छप चुकी है। अगर मैंने कहता जी हुकूमत कह रही है तब भी ना मानते, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ अपने अमरीकी आकाओं के मीडिया को मानते हैं। उनकी हर बात इनके लिए पत्थर पर लकीर होती है। तो इसीलिए मैं फिर इन्हें ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट पेश करता हूं, जिसमें वो कैटेगोरिकली जो गजीबो कंपनी है, गजीबो चाइनीज़ कंपनी है जो काम कर रही थी, उन्होंने कहा कि हमने किसी पाकिस्तानी को नहीं निकाला और ना ही ऑपरेशन ख़त्म किया है। और पहले चीन ने अपना 15 रुकनी वफ्द भी भेजा, जिसे सिक्योरिटी के साथ और फोरेंसिक के माहिरीन शामिल हैं। उन्हें लेकर बाकायदा तौर पर उस इलाके का दौरा कराया गया, मीडिया भी मौजूद था चीन का, और उन्होंने जिम्मेदारों का तयन कर लिया है। अब सिर्फ उनका काम तमाम होगा और आप बहुत जल्द मुझे से ही सुनेंगे। अच्छा, ब्लूमबर्ग ने ये जो रिपोर्ट के पाकिस्तानियों को इसमें से निकाल रहे हैं, प्रोजेक्ट का जो सारा लपेट रहे हैं, ये सारी अफवाहें हैं। तो उन्होंने कहा कि हमने तो ये जियो टीवी से सुना। अंदाजा करें जरा, इंग्लिश में कहते हैं कि चाइनीज गजीबो हैड halted work after the incident and held off but the most essential Pakistani employees, पाकिस्तानी जियो टीवी हैड रिपोर्टेड। शर्म करें जरा, देखें अब इनका हाल देखें जरा कि इनका वो सहाफ़ी जो अभी कुछ महीने पहले वो जिसको फैंटा शैंटा लगा था, वो आपने देखा होगा, वो भी अपने ट्विटर पर लगाता है जब ये खबर, तो नीचे तारीख नहीं देखता, 16 जून की तारीख, सानिया हुआ जुलाई में, और वो अरस्तू जो है वो दिखा रहा है जून की। भाई तुम्हें क्या मतलब ख्वाब आया था? अब मैं क्या कहूँ, ख्वाब आया था कि तुम्हें पता लग गया था कि जून का वाक़या जुलाई में तुम दिखा रहे हो पहले ही? ये पाकिस्तान की कोई रोशन खबर हो छुपा लेते हैं, कोई मौका इन्हें मिले तो खबर को ट्विस्ट करते हैं, मनफी प्रोपेगेंडा डालते हैं उसमें मशीन में, और फिर लेकिन अल्लाह की मर्जी है। और देखें हम जैसे मुफ्त मुजाहिद बैठे हुए हैं बहुत सारे, और वो इनका प्रोपेगेंडे का तोड़ निकाल लेते हैं। ऐसे इनकी हर खबर को देख लेते हैं और फिर दिखा देते हैं। एक तस्वीर ने लेकिन मुझे बड़ा दुखी किया यार, बड़ा दुखी है। ये थी सदर ममनून हुसैन साहब की। सदर ममनून हुसैन साहब को खैराती इदारे ने गुस्ल दिया, मुख्तसर सी नमाज जनाजा हुई और फिर दफन कर दिया। ये मैं सोच रहा था ये दुनिया है और ये रिश्तेदार हैं, इनके औलाद है। हम लोग अल्लाह को नाराज़ करते हैं और देखें हम लोग सोचते नहीं हैं। ये तस्वीर उन तमाम सियासी जमातों के कारकुनों, दोस्तों, वर्करों, सपोर्टरों, हंसा के सोशल मीडिया पर उनके लिए लड़ने वालों के लिए एक बहुत बड़ी मिसाल है। ये ममनून हुसैन कौन थे? नून लीग के इंतहाई वफादार साथी मियां नवाज शरीफ के। जब मियां नवाज शरीफ को सब छोड़ के चले गए तो ये उस वक्त इनके साथ खड़ा था। 80 साल की उम्र में प्राइवेट अस्पताल में कैंसर से बेचारा लड़ते लड़ते अपने खालिक के हकीकी से जा मिले। मिस्कीन आदमी, पढ़े लिखे इंतहाई, ये ना इनको अंडरएस्टिमेट करें, समझदार, जीरक, मियाँ साहब के बड़े जानसार। इनकी वफादारी देखें, इन्हें पहले गवर्नर सिंध भी लगाया गया था। और जब मियाँ नवाज शरीफ साहब को अपने भाई शहबाज शरीफ पर भी एक वक्त में एतमाद नहीं रहा, एक वक्त ऐसा आया था बीच में इनके दोनों भाइयों के दरमियान, उस वक्त भी ममनून हुसैन पर एतमाद करते थे मियाँ साहब। हालत देखें, अब दुनिया से ये बेचारे किस तरह रुखसत हुए, ये एक बहुत बड़ा सबक है। सियासी जमातों के लिए एक दूसरे के लिए खुदारा दुश्मनियाँ ना डालें। खैर मियाँ साहब या उनकी पार्टी के लोग आए कुछ, लेकिन ज़्यादा आ जाते तो कौन से बख्शे जाते। इन सियासी लोगों के नाराज़गियाँ आपस में ना डालें। आपको जो अच्छा लगता है, जिसकी आप तायीद करते हैं, जिसकी आप मुखालफत करते हैं, करते रहें, ज़रूर करें, आपका हक है। एक दूसरे पर तनकीद भी करें, लेकिन इनकी हमायत में एक दूसरे से मुखालफत ना करें। ये किसी के सजन नहीं है, ना इन्होंने आपके जनाजों में आना है,
ان کے جنازے انہوں نے نہیں اٹھانے، نہ ان لوگوں نے آپ کو دفنانا ہے، آپ کے پڑوسیوں نے، آپ کے دوستوں نے دفنانا ہے۔ آپ کی شادیوں میں، خوشیوں میں یہ لوگ کبھی نہیں آئیں گے، کبھی بھی نہیں آئیں گے۔ کوئی جتنی مرضی قربت رکھے، لیکن ایک جائز حد تک ان کی آپ حمایت کریں۔ ان کی وجہ سے کسی کو نہ پسند کریں اور نہ ناپسند کریں، گالی گلوچ نہ کریں، نہ کوئی پسند آتے بعد آگے موو کر دیں، اس کو دیکھ لیں جو آپ کی بات مرضی سے کرتا ہے۔ سعودی عرب سے کچھ قوانین پاس ہوئے ہیں، ان پر بھی بڑا مجھے افسوس ہے آج، اور یہ بن سلمان کی حکومت کا کارنامہ وہ تسلسل ہے۔ بچپن میں جمعے کی آپ کو یاد ہوگا پی ٹی وی پر سنا کرتے تھے، جب اذان ہوتی تھی اپنے اپنے کام چھوڑ کر سب اللہ کی طرف بھاگو، سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں۔ اور یہ خوبصورتی تھی، اور یہ خوبصورتی سعودی عرب میں تھی کہ اذان کی آواز جو ہی سنائی کانوں میں پڑتی تھی دکانیں بند ہوتی تھی، جو جیسا ہے ویسا چھوڑ کر نکل جاتا تھا۔ اور خیر مسلم بڑے حیران ہوتے تھے کہ یار مسلمان اپنے خالق کی آواز پر کیسے لبیک کہتے ہیں، سب کچھ اپنا چھوڑ دیتے ہیں۔ آج سعودی عرب کی دکانیں ان کے اوقات، نماز کے اذان کے اوقات کے دوران کھلے رکھنے کی کہہ دی حکومت نے، اور یہ نماز کے دوران کھلے رہیں گے۔ اب اگر کوئی دیکھے شخص انڈیویجول کرے، یہ تو اس کی مرضی ہے، وہ نماز پڑھے نہ پڑھے، ہم تو صرف دعوت دے سکتے ہیں، ہم زبردستی تو نہیں کر سکتے کہ آپ لازمی پڑھیں۔ اب کوئی نہیں پڑھنا چاہتا نہ پڑھے، ہم کیا کر سکتے ہیں اس کے لیے دعا کر سکتے ہیں ہدایت کے لیے اور باقی۔ لیکن اگر ریاست بند کروائے تو پھر ریاست کھلوائے، یہ طریقہ غلط ہے۔ اسلام کا ایک قلعہ تھا سعودی عرب، جس کا ایک خاص مقام تھا۔ بڑا دل دکھتا ہے کہ جب ریاست ایسے کر رہی ہو۔ جون میں انہوں نے دیکھے کیا کیا، انہوں نے لاؤڈ سپیکر پر پابندی لگائی کہ جی طالب علم ہیں، بزرگ ہیں، بچے ہیں، یہ لوگ مدد تنگ ہوتے ہیں۔ علماء نے کہا ٹھیک ہے مان لیتے ہیں کسی حد تک یہ صحیح، لیکن اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اگر لاؤڈ سپیکر سے لوگ تنگ ہوں صرف کیونکہ قرآن پڑھا جا رہا ہے تو اس کے کیا احکامات ہیں، علماء آپ کو بہتر بتا سکتے ہیں۔ لیکن یہ احکامات اس عمل کا حصہ ہیں جس میں انہوں نے نصاب بدلا تھا، وہ احادیث، وہ قرآنی آیات نکالی نصاب میں سے، وہ دین کے جو ستونوں کے بارے میں ذکر ہے خاص طور پر وہ سارے انہوں نے نکالے۔ کسی دوسرے مذہب کے متعلق قرآنی آیات تھی وہ نکالی، دجال، قیامت، ہم جنس پرستی، وہ تمام چیزیں جو اللہ نے کی ہیں، اور یہ کروایا بھی ان سے جو یروشلم کی کمپنیاں ان سے۔ مطلب اب یہ دیکھیں، اب اور یہ کر بھی رہے ہیں صرف اور صرف محمد بن زید دبئی کے مقابلے میں، تاکہ دیکھیں کہ جی دبئی ترقی کر گیا ماڈرنائزیشن میں تو سعودیہ کیوں پیچھے رہے، اور تیل ختم ہو جائے گا ایک دن، ان کا مقابلہ اب جدت پسندی سے ہم کریں گے۔ اب مساجد کی تعداد بھی کم کر رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے، دیکھیں یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت ہم سے ناراض ہے اور اپنے گھر میں ہمیں آنے نہیں دے رہا ہے، ان کی وجہ سے یہ سارے جو کام ہو رہے ہیں۔ اللہ ہمارے گناہ معاف کرے اور آل سعود کو کچھ سمجھ دے، عقل دے کہ یہ کام احکامات خداوندی کے خلاف مت جائے، وہ یہ بڑا غلط کام ہے، یہ دل دکھانے والی باتیں مسلمانوں کی۔ اور میں ان کے نہ کسی کی حمایت، اب کوئی فضول بات کرے گا نہ پاکستان، ایران، سعودی عرب، یہ وہ، میں اس طرح کی فضول بات کامنٹس میں نہ کریے گا۔ خیر جاسوسی کا نیٹ ورک پکڑا گیا ایک پنڈی سے، اور ایک بندہ بڑا اہم پکڑا گیا ہندوستانی، اس میں انہوں نے کہا جی انٹیلیجنس والے کیا پہلے سو رہے تھے، پکڑتے کیوں نہیں؟ تو دیکھیں ابھی جو بندہ پکڑا گیا ہے یہ ایک بڑی ریکی کے بعد، بڑے ٹائم کے بعد پکڑا گیا ہے، تو ان کو یہ نہیں ہوتا کہ یوں ہی داخل ہوں ان کو پکڑ لیا جاتا ہے۔ اس میں کچھ عرصے کے لیے پورے کا پورا ان کے اوپر ایک نیٹ ورک بنایا جاتا ہے، ان کے ساتھ بندے چھوڑے جاتے ہیں جو ان کو غلط انفارمیشن وہاں پہنچاتے ہیں، سارا بنایا جاتا ہے۔ تو اس پہ انٹیلیجنس کو سارا پتہ لگ گیا تھا، اس کے بعد اس بندے کو پکڑا گیا، اور اس کی جتنی بھی انفارمیشن وہ پہلے دے چکا تھا وہ ساری خود انہوں نے پرووائڈ کی ہوئی تھی اس کو۔ تو راولپنڈی سے پکڑا گیا، بڑی سینسیٹیو جگہ ہے اور بہت سارے لوگ آئے ہوئے ہیں وہاں پر پہلے سے بھی کام۔ دیکھیں پوری دنیا میں جاسوسی کا ایک نیٹ ورک چلتا ہے، چاہے دوست ممالک ہوں۔ ابھی میں نے آپ کو دیکھا تو مارخور نے پکڑا تھا ایک جاسوس پچھلے دنوں، اور وہ کون تھا؟ وہ ہمارے اپنے اس اندر گھسا ہوا تھا۔ لیکن یہ بات آپ یاد رکھیں کہ یہ جب ایجنسیاں کام کرتی ہیں تو کسی کو بتاتی تو نہیں۔ اب فیس بک پہ ہمارے یا اس پہ ٹویٹر پہ ہمارے دانشور لگے ہوئے تھے کچھ اس طرح کے کہ جی انٹیلیجنس ایک بندے سے نہیں پکڑ سکیں، ایک پورا گروپ کام کر رہا تھا۔ یہ دیکھیں منصوبے اس طرح کام نہیں کرتے، ان کا ایک سیٹ اپ ہوتا ہے، ایک نظام ہوتا ہے، اس کے تحت چلتے ہیں۔ تو اس لیے جہاں پہ آپ کو، جہاں مارخور نے کام کرنا ہوتا ہے اس نے کر دکھانا ہے، اور کر دیے، ٹھیک ہے، بندہ انہوں نے سامنے لے، اور اس کے ساتھ اس کے پچھلے بندے، اب اس کی میڈیا میں تصویریں بھی لے ہیں۔ تو یہ آپ کو یاد ہوگا پہلے کلبھوشن کے کیس میں بھی ایسے ہی ہوا تھا۔ تو اس لیے تھوڑی سی ٹھنڈ رکھا کریں، گرمی ہے زیادہ میں سمجھتا ہوں، لیکن ناراض ہو جاتے ہیں لوگ بڑی جلدی۔ سعودیہ کے معاملے پر جو میری باتیں ہیں انہیں خدا کا واسطہ کسی مسلک، کسی مذہب، کسی اس کی طرف مت جوڑیے گا۔ یہ صرف ایک مسلمان کے دل کی آواز ہوتی ہے جو آپ کے سامنے رکھی ہے۔ کسی کو نہ پسند آئے تو میری طرف سے پیش کی معافی، لیکن مقصد اس کا آپ کو، آپ کے مسلک کو یا کسی چیز کو ڈسٹرب کرنا ہرگز نہیں ہے۔ آل سعود ایک حکومت ہے، یاد رکھیے کہ شاہی حکومت ہے، ایک رجیم کا نام ہے۔ وہ جو کام کر رہے ہیں اسلام کے خلاف، اس پر بولنا ہر مسلمان کا فرض ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، دنیا میں کہیں بھی ہو۔
تو اس لیے اگر انہیں دعا کرے اللہ سے کہ اللہ انہیں ہدایت دے اور یہ جدت پسندی اور ماڈرنائزیشن کی طرف جائیں ضرور، لیکن تعلیم میں جائیں، اپنے بچوں کو پڑھائیں، ان کو نئی نئی رنگ برنگی گاڑیاں دے کے، ان کی بڑی بڑی کشتیاں دے کر، ماڈلز دنیا بھر کی منگا کر وہاں عیاشی کے اڈے بنا لیتے ہیں. اس سے بہتر ہے آپ یہ پیسہ تعلیم میں انویسٹ کریں، بڑی بڑی یونیورسٹیاں بنائیں، تاکہ وہ جو آکسفورڈ اور دنیا میں پڑھنے جاتے ہیں بچے، دنیا بھر کے، امریکہ، انگلینڈ، وہ سعودی عرب میں پڑھنے جائیں بچے ساری دنیا کے، تو پتہ چلے کہ تعلیمی درسگاہیں بنی ہیں، ترقی ہوئی ہے. تو اس طرف جائیں بجائے یہ کہ جدت پسندی کے چکر میں جو ہے وہ اپنی بھی اصل کھو بیٹھیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.